السلام علیکم، آج ہم بنا رہے ہیں آلو چکن، بہت ہی مزیدار اور لذیذ بنتا ہے، تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 1.5 کپ گھی لیے میں نے، گھی کو گرم کر لیں، 1 ٹیبل اسپون اس میں ڈال لیں گرم مسالہ ثابت، پھر اس میں چکن ایڈ کر دیں، اور چکن کو پھر کلر چینج کرنے تک پکا لیں۔ کلر چینج ہو جائے تو آلو ڈال دیں، کرنے کے بعد اس میں مسالے شامل کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے نمک 1 ٹیبل اسپون، 1 ٹیبل اسپون گرم مرچ 1 ٹیبل اسپون، تیزا دھنیا 1 ٹیبل اسپون، کو مکس کر لیں۔ براؤن پیاز 1 کپ اچھی طرح بھنائی کر لیں 5 منٹ۔ جب بھون جائے تو پانی ڈال دیں تقریباً 3-4 کپ، اور آلو اور چکن کو گلا لیں، پانی شامل کر کے مکس کر دیں۔ آلو چیک کر لیں گل کیا ہے، میرے آلو گل چکے ہیں، اس میں وہ گرم مسالہ الحمدللہ ریڈی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔